السلام علیکم. وعلیکم السلام. مفتی صاحب، میں جو ہے وہ 4 مہینے سے ابھی آیا ہوں نا. جی. تو پہلے جس میں کمپنی میں کام کر رہا تھا وہ لو بسکٹ ہے. ہیں؟ لو بسکٹ. اچھا کمپنی. ہاں تو وہ اس میں جو ہے نا اختلاف ہے کہ بھائی وہ اسرائیلی پروڈکٹ ہے اور اس میں شیئر بھی ہے نا، تو 51% بول رہے ہیں کہ شیئر جو ہے وہ مسلمانوں کے ہیں اور 49 جو ہے وہ اسرائیلی پروڈکٹ ہے نا. تو میں نے اپنے جو ہے وہ علاقے کے مفتی صاحب سے پتہ کیا تھا، تو انہوں نے کہا کہ بھائی مسلمانوں کے اس میں شیئر ہیں تو یہ جو ہے وہ جائز ہے. لیکن پھر ایک بندے سے ملاقات ہوئی، اس نے بولا کہ بھائی دیکھو یہ عالمی مسئلہ ہے، تو کسی بڑے مفتی صاحب سے جو ہے نا ان کا ذکر کر لو کہ بھائی یہ روزی ہمارے لیے حلال ہے. ہر ایک کے ساتھ جائز ہے، کسی بھی کمپنی میں حلال پروڈکٹ اگر ہے تو چاہے وہ اسرائیل کی کمپنی ہو، چاہے وہ امریکہ کی ہو، چاہے جاپان کی ہو، اس میں جاب حرام نہیں ہے. سمجھتے ہو؟ کیونکہ ہم جاب ان کے لیے نہیں کر رہے، ہم اپنے لیے کر رہے ہیں. آگے ان کا اپنا عمل ہے کہ وہ اس پیسے سے کیا کرتے ہیں. آپ کسی سیٹھ کی کمپنی میں جاب کرتے ہو، وہ آپ کو تنخواہ دیتا ہے، کام حلال ہے اس کا، لیکن سیٹھ کو اس کمپنی سے جو پروفٹ آتا ہے اس پروفٹ سے وہ چرس پیتا ہے، تو وہ آپ کے لیے اس کمپنی میں جاب تھوڑی حرام ہو جائے گی. بھائی کمپنی میں تو چرس کا بزنس نہیں ہے نا، کمپنی میں تو کھانا پینا یا حلال چیزوں کا بزنس. اب اس کی ارننگ سے وہ سیٹھ کیا کر رہا ہے، یہ اس کا ہیڈ ایک ہے، یہ آپ کا ہیڈ ایک نہیں ہے. سارے تھوڑی آپ کے سیٹھ لوگ حج عمرے پہ جا رہے ہوتے ہیں پروفٹ سے، کچھ اس سے حلال کھا رہے ہوتے ہیں، کچھ چائے پی رہے ہوتے ہیں، کچھ سگریٹ پی رہے ہوتے ہیں، کچھ گٹکا، کچھ شراب، کچھ زنا میں بھی اڑا رہے ہوتے ہیں. تو آپ کا کسی سے جب بھی کوئی بزنس کی ڈیلنگ ہوگی تو اس میں دیکھا جائے گا کہ وہ جائز ہے یا نہیں ہے، باقی وہ اپنے پروفٹ سے کیا کرتا ہے یہ اس کا ہیڈ ایک ہے. ایک آسان مثال ہے، آپ نے مالک مکان سے گھر کرائے پہ لے لیا، گھر بھی جائز آمدن سے بنایا تھا اس نے، آپ نے کرائے پہ لے لیا، اب آپ مالک مکان کو اس کا کرایہ دے رہے ہیں، اس کی جیب میں جس دن کرایہ آتا ہے وہ شراب پینے چلا جاتا ہے. آپ کہتے ہو اب اس مکان میں رہنا جائز نہیں ہے کیونکہ میرے پیسے سے یہ کیا پی رہا ہے، شراب پی رہا ہے. او بھائی آپ کے پیسے سے نہیں پی رہا، اپنے پیسے سے پی رہا ہے، ٹھیک ہے نا، آپ کے پیسے سے نہیں پی رہا. آپ نے اس سے شراب کا ایگریمنٹ نہیں کیا، آپ نے اس سے گھر کا ایگریمنٹ کیا. تو اگر مسلمان لوگ ان کمپنیوں میں ملازمت چھوڑ دیں گے، اس سے ان کمپنیوں کو 2% کا نقصان نہیں ہوگا. پہلے ہی ہمارے ملک میں بے روزگاری ہے، بے روزگاری اور زیادہ بڑھ جائے گی تو ان میں غیر مسلم چلے جائیں گے، کمپنی کا 2% کا نقصان نہیں ہے، مسلمانوں کا کی ایسی کی تیسی ہو جائے گی، اور بے روزگار ہو جاؤ گے آپ. سمجھتے ہو؟ تو اس لیے کمپنی میں جہاں بھی جاب مل رہی ہے، حلال کاروبار ہو، حلال کام ہو، آنکھ بند کر کے کر لو.